मेरे साथ मौजूद हमारे सीनियर जर्नलिस्ट मिस्टर मोहम्मद नासिर इकबाल, इनसे जानेंगे। लेकिन मैं एक और बात ऐड करना चाहूँगी विच इज़ रियली वेरी इंपॉर्टेंट। मुझे नहीं पता उस पर आप लोगों ने नोटिस किया या नहीं। नवाज शरीफ साहब की जो कागजात नामजदगी है वो 30 दिसंबर 2023 को मंजूर हुई। 30 दिसंबर 2023 को मंजूर हुई। यस, सैटरडे बनता है। और उनकी जो तहयात अहली है वो ख़त्म हुई। पहले तो वो जुम्मे के दिन महफूज की गई, फिर फैसला पीर के दिन हुआ और 8 जनवरी को फाइनली फैसला तय हुआ। तहयात अहली कल अदम करार दे दी गई नवाज शरीफ साहब की पीर के दिन 8 जनवरी को। तो आप मुझे ये बताएं, आप लोग भी अब अंदाज़ा लगा रहे होंगे कि नवाज शरीफ साहब की कागजात नामजदगी 30 दिसंबर 2023 को एक्सेप्ट होती है, मंजूर होती है, और 8 जनवरी 2024 पीर के दिन फैसला होता है, फैसला मंजूर होता है, उनकी तहयात अहली कलअदम करार दे दी जाती है। तो ये क्या ट्विस्ट है? कागजात पहले मंजूर हो रहे हैं, तहयात अहली जो है वो बाद में ख़त्म हो रही है। ये भी मैं जानना चाहूँगी। इसके अलावा हम जब बात करते हैं पीटीआई के बानी चेयरमैन मिस्टर इमरान खान की, तो ऑब्वियसली वो जेल में है। आई वांट टू नो कि क्या इलेक्शन से पहले कोई ऐसा ट्विस्ट आएगा जैसे फिल्मों में देखते हैं कि बाय हुक और बाय क्रुक कुछ ऐसा हो, कोई ऐसी सिचुएशन आए कि मे बी ही इज़ आउट ऑफ जेल और वो भी इलेक्शंस में खड़े हुए हों। इसके अलावा मुलाकात होनी थी इमरान खान की गौहर अली, शिबली फराज, शुएब शाहीन और लतीफ़ खोसा से, और मैं पूछूंगी कि क्या ये मुलाकात हुई या नहीं। इसके अलावा मैं एक और बात इसके अलावा मैं एक और चीज़ ऐड करूंगी। शेर अफजल मरवत, इमरान खान ने जेल के बाहर शेर अफजल मरवत जो थे अडयाला जेल के बाहर उनका वेट करे थे, उन्होंने उनसे मुलाकात करनी थी शेर अफजल मरवत ने, और उन्होंने मुलाकात इमरान खान से करने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करनी थी। लेकिन इमरान खान ने लास्ट मोमेंट पे शेर अफजल मरवत से मुलाकात करने से इनकार कर दिया। वाई, व्हाट्स द रीज़न? वेयर एज अब मैं बात करना चाहूँगी निगरान वज़ीर आज़म की। आज हमारे सीनियर जर्नलिस्ट मिस्टर मोहम्मद नासिर इकबाल खान जो है वो हमारे निगरान वज़ीर आज़म से मुलाकात करके आए, उनसे मिले हैं। मैं पूछूंगी कि जब उन्होंने निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर साहब से मुलाकात की तो उनका मोराल कैसा था। ऑब्वियसली ये जानना चाहूँगी कि क्या वाकई 8 फरवरी को इलेक्शंस हो रहे हैं कि नहीं, क्योंकि अगर तो 8 फरवरी को इलेक्शंस हो रहे हैं तो हम सबके हक में तो चले वो बेहतर है कि टाइम पे एक चीज़ हो रही है। लेकिन जब हम निगरान वज़ीर आज़म की बात करते हैं, केयर टेकर गवर्नमेंट की बात करते हैं, तो दैट इज़ फॉर अ शॉर्ट टाइम। तो अगर तो इलेक्शंस वक्त पर है तो फिर जो निगरान वज़ीर आज़म उनका टेन्योर जो है वो ऑटोमेटिकली रैप अप हो जाएगा। तो उस हवाले से पूछूंगी कि उनके क्या तासुरात थे, क्या उनकी इस बारे में ख्यालात थे। और एक और चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगी कि ऑब्वियसली 2024 का ज़माना आ गया है। हम जब 2015 में थे या 10 में थे या 12 में थे तो हम सुनते थे कि जब 2025 वाला एक एरा आएगा तो पता नहीं दुनिया डिजिटलाइज्ड होगी, हवा में उड़ने वाली गाड़ियाँ होंगी। तो ऑब्वियसली एवरीथिंग इज़ टर्निंग इनटू अ डिजिटलाइज्ड प्लेटफॉर्म। लेकिन इंडिया में ऐसा क्या चल रहा है कि लगता है जैसे कि वो ना बैकवर्ड चल रहे हैं। वहाँ पे दोबारा से कुछ ऐसे माहौल और ऐसे हालात पैदा हो रहे हैं कि अब तो मुझे नहीं लगता कि इन चीज़ों की गुंजाइश है, ना उन चीज़ों के लोगों के माइंड में अब ऐसे कोई कॉन्सेप्ट्स रह गए हैं और ना ऐसी कोई एक्सेप्टेंस है। अब लोग कहाँ से कहाँ पहुँच गए हैं, उनके अब तक ये छोटे छोटे जो कहते हैं इंतहा पसंदी के मसले और मामलात ही नहीं ख़त्म हो रहे। जब हम बात करते हैं KS अशोर पाकी, तो उन्होंने अपनी बिलागावी इंडियन वर्कर्स कन्वेंशन में खुलेआम धमकी दी है उन मुसलमानों को जिन्होंने मंदिर गिरा के मस्जिद बनाई थी, कुछ ऐसा है वहाँ पे। तो उन्होंने खुलेआम धमकी दी है कि जिन मंदिरों को गिरा के मस्जिद बनाई गई थी, हम उन मस्जिदों को गिरा के दोबारा से वही मंदिर कायम करेंगे, और बेहतर है कि वो मुसलमान वो मस्जिदें खुद ब खुद खाली कर दे, वरना बाद में होने वाले नुकसान के जिम्मेदार हम नहीं होंगे। तो और दूसरी बात ये कि 22 जनवरी को बाबरी मस्जिद को शहीद जो किया गया था अयोध्या में, उसके जगह पे राम मंदिर बनाया गया, उसमें एक मूर्ति का नस्ब किया जा रहा है और उसकी इफ्तिताह जो है वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी करेंगे वहाँ पर। तो मैं ये सोच रही हूँ कि यहाँ वहाँ क्या चल रहा है, इतनी एक्सट्रीमिस्ट, मतलब पढ़ाई लिखाई कहाँ गई है वहाँ पे इन लोगों की, ज़माना कहाँ जा रहा है। और ऑब्वियसली हम भी अप्रिशिएट करते हैं कि वहाँ पे तो लोग बड़े पढ़े लिखे हैं, उनका भी एक नेक्स्ट लेवल जो कहते हैं इंटेलेक्चुअल है। तो अब कहाँ गए, इंतहा पसंदी उठते बैकवर्ड होते जा रहे हैं। हम कहाँ से हम तो चले यहाँ पे महंगाई के लिए रोते हैं ना कि आसमान से कीमतें बातें कर रही हैं, चिकन अंडे टमाटर की, हमारे तो चले मेरे ख्याल से माइनर से इश्यूज़ हैं, लेकिन ऑब्वियसली दीज आर द मेजर वंस फॉर अस। वहाँ पे तो उनके इश्यूज़ हैं, भाई मस्जिद जला दो, वहाँ पे हमारा मंदिर नहीं खड़ा हो रहा। ठीक है, वी अंडरस्टैंड, वी डू वैल्यू द रिलीजियस बिलीव्स ऑफ एवरीबडी, लेकिन आई थिंक दीज शुड बी बैलेंस्ड नाउ, दीज वी हैव टू गेट आउट ऑफ ऑल दीज इश्यूज़।
اور ایک اسموتھ اور ایک باہمی اتفاق کے ساتھ رہنا چاہیے. ویل میں بات کروں گی سر آپ سے. السلام علیکم. مجھے لگتا ہے کہ میں نے کچھ زیادہ باتیں کر دی ہیں. آئی ریلی وانٹڈ ٹو سر مجھے بتائیں کہ آپ ابھی ہمارے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب سے مل کر آئے ہیں, تو کیسا رہا آپ کی ملاقات کیسی رہی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انوار الحق کاکڑ صاحب بڑے نفیس اور زیرک سیاسی رہنما ہیں اور ان سے پرانی یاد اللہ ہے. میں اتفاق سے کل اسلام آباد گیا تھا تو میں نے انہیں ریکویسٹ کی کہ میں مختصر ملاقات آپ سے کرنا چاہتا ہوں. تو ان کی بڑی یہ میں سمجھتا ہوں اعلیٰ ظرفی ہے کہ انہوں نے بڑے شارٹ نوٹس پہ میری ریکویسٹ پر انہوں نے مجھے وقت دیا اور بڑی اچھی ان سے گپ شپ ہوئی. بڑے اتفاق سے گرم جوشی سے ملے اور ان کا مرال ہائی ہے کیونکہ وہ ایز اے نگران پرائم منسٹر ان کا جو ایک ٹینیور ہے یا جو ان کا رول ہے, میں سمجھتا ہوں انہوں نے اس رول کے ساتھ جسٹیفائی کیا ہے. جن حالات میں یہ منصب ان کو ملا ہے اور جس طرح کے سیاسی تنازعات اور دباؤ اور ایشوز ہیں اور ایک پریشر ہے 9 مئی کے حوالے سے بھی, تو انہوں نے بڑا کوشش کی ہے ایک بیلنس ہو کر. اور جو ان کا خاص طور پہ الیکشن کے حوالے سے جو ابہام تھا کہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے, حالانکہ ان افواہوں کے پیچھے قیاس آرائیوں کے پیچھے ہم لوگ یہ نہیں سوچتے کہ اس سے ملک کتنا ہمارا سفر کرتا ہے. اور اس بے یقینی کی وجہ سے آپ کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے بار بار کریش کرتی ہے اور اس کا الٹیمیٹ نقصان ہماری جو ایک قومی معیشت ہے اس کو ہوتا ہے. تو بہرحال ان کا مرال بڑا ہائی ہے اور بڑی خوشگوار ماحول میں باتیں ہوئیں اور انہوں نے کہا کہ الیکشن اپنے وقت پر ہوں گے. اور میں نے کبھی بھی ان کو ماضی میں بھی ان سے ملاقاتیں نہیں ہیں, کبھی بھی اقتدار کا حریص نہیں پایا. وہ جس بھی منصب پر رہے, وہ پہلے ترجمان تھے بلوچستان حکومت کے, پھر سینیٹر رہے اور اب ان کو اس بڑے اعلیٰ اور آئینی منصب کے لیے منتخب کیا ہے مقتدر قوتوں نے. تو یقیناً جو ان کے اوصاف حمیدہ ہیں, ان کی جو سیاسی خصوصیات ہیں, ان کو دیکھتے ہوئے جو یہ ان کا حسن انتخاب ہے ہماری مقتدر قوتوں کا, تو بہرکیف انہوں نے میں سمجھتا ہوں کہ اپنے منصب کے ساتھ انصاف کرنے کی پوری کوشش کی ہے. ہمارے ہاں جتنے بھی وزرائے اعظم آئے, چاہے منتخب ہوں یا غیر منتخب ہوں, نگران ہوں مہمان ہوں, کوئی اپنی مدت پوری کرے, کوئی اپنی عدت پوری کرے, ہر کسی کو ہم نے متنازع بنایا ہے. یہ ہمارا ایک بدقسمتی سے قومی المیہ ہے کہ ہم بغیر جانے بغیر سوچے سمجھے ہر کسی میں کیڑے نکالتے ہیں, ہر کسی پر انگلی اٹھاتے ہیں, ہر کسی پر تنقید کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جب تک آپ کسی کے ساتھ اس کی مثال کے طور پہ, جیسا میں آپ کو یہاں ایک کوٹ کروں گا واقعہ, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے عدل کی اور جن کی اصلاحات کی دنیا معترف ہے, انہوں نے بڑی خوبصورت ایک بات کی تھی کہ دوسروں کے بارے میں وہ رائے دے سکتا ہے جس نے ان کے ساتھ سفر کیا ہو, دسترخوان پر کھانا کھایا ہو یا لین دین کیا ہو. ٹھیک ہے, ہمارے ہاں آج لوگ سوشل میڈیا پر بیٹھ کر یا اخبار دیکھ کر یا کچھ چینل دیکھ کر سارے تبصرہ کرنا شروع کر دیتے ہیں, سارے تجزیہ کار بن گئے ہیں اور نقاد بن گئے ہیں. آپ جب تک اس شخصیت کے بارے میں, اس کے ماضی کے بارے میں, اس کے قول و فعل کے بارے میں پوری طرح نہیں جانتے, آپ کو رائے قائم نہیں کرنی چاہیے. سنی سنائی باتوں پر خاص طور پر رائے قائم نہیں کرنی چاہیے. ہم نے اپنے ہر آرمی چیف کو, ہر پرائم منسٹر کو, ہر چیف جسٹس کو ہم نے متنازع بنایا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ میں سمجھتا ہوں اب ہمیں میچور ہونا چاہیے. پاکستان کی عمر 75 سال سے زیادہ ہو گئی ہے اور ہم سب کو ریاست کے حوالے سے اپنی سوچ کو, اپنی ترجیحات کو اور اپنے انفرادی قول و فعل کو بھی درست کرنا ہوگا. ہم کب تک یہ بلیم گیم میں الجھے رہیں گے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ پہلے بھی مجھے بھی ایسا گمان تھا کہ شاید الیکشن نہ ہوں, لیکن خاص طور پہ جو آپ نے ذکر کیا انٹرو میں کہ عدالت عظمیٰ کا یہ جو فیصلہ آیا ہے, وہ حالانکہ اس کی ٹائمنگ بڑی میٹر کرتی ہے, ایک سوالیہ نشان ہے.
اور آپ نے درست کہا کہ کاغذات نامزدگی جمع ہو جاتے ہیں 30 دسمبر کو. جی تو یہ کیا راکٹ سائنس ہے؟ مجھے تو سمجھ یہ واقعی کیا ہے؟ آپ نے ایک ہفتہ پہلے منظور کر لیے اتنی بڑی قدغن، اتنی بڑی دیوار، اتنی بڑی رکاوٹ ابھی موجود ہے، تو کس بنیاد پر کاغذات نامزدگی پہلے ہی جمع ہو گئے؟ اتنا ہمت اور کرج چاہیے وہ، جی. مطلب کیسے ہو گئی؟ اور اس کے بعد بہرکیف اس پہ بحث جاری ہے اور شاید بحث ہوتی رہے گی، چونکہ ہم تنقید کی اظہار تو نہیں کر سکتے، لیکن بہرکیف اس پر جو نقطہ داں ہیں وہ اپنا نقطہ نظر بیان کریں گے، بحث ہوگی، اس میں صحت مند بحث ہوگی. تو ظاہر ہے وہی قومیں تاریخ میں زندہ رہتی ہیں، وہی ترقی کرتی ہیں جو کم از کم اپنے ایشوز پر بات کرتی ہیں، سوچتی ہیں. چونکہ ہمارے ہاں ہم لفظ استعمال کرتے ہیں شہر خاموشاں، ہم شہر خاموشاں کہتے ہیں قبرستان کو. جی. تو اگر معاشرہ خاموش ہو جائے، معاشرہ چپ کر جائے، اپنی زبان بندی کر لے، بات نہ کرے، درد محسوس نہ کرے، اس کا اظہار نہ کرے، تو پھر وہ معاشرے جو ہیں وہ شہر خاموشاں بن جایا کرتے ہیں اور تاریخ کے کوڑا دان میں دفن ہو جایا کرتے ہیں جو بات نہیں کرتے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک صحت مند روایت ہے کہ ہمارے ہاں ایشوز پر بات ہوتی ہے. اب تھڑے پر بیٹھے لوگ بھی بات کرتے ہیں، دکاندار جو ایک باربر شاپ ہے اس کی دکان میں بیٹھ کے بھی لوگ تبصرے کرتے ہیں. سوشل میڈیا نے لوگوں کو بہت زیادہ کہنا چاہیے ان کو جو ایکسپوجر ہے وہ دے دیا ہے. تو یہ بات کرنا ہر بندے کا اپنا نقطہ نظر ہے، لیکن جس معاشرے میں بات چیت ہوتی ہے، مکالمہ ہوتا ہے، ڈائلاگ ہوتا ہے، وہ معاشرے بتدریج ترقی کرتے ہیں.